बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 16 जून और दिन है जुमेरात का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, पाकिस्तान में एक नया निज़ाम लाने की तैयारी की जा रही है। इसके किरदार कौन से हैं, क्या जिम्मेदारियां इन्हें दी जाएंगी और इसका मुस्तकबिल क्या होगा, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और दूसरी अहम खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब फैसला किया है कि वो अपनी सियासी सरगर्मियों में तेजी लाएंगे और क्या अंदरूनी कहानी है उस इजलास की जिसमें यह फैसला किया गया और क्या हदफ होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और फिर आखिर में मरीम नवाज ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कुछ बातें कही और उनका ये कहना है कि मुल्क के अंदर जो मौजूदा महंगाई है इसके जिम्मेदार इमरान खान साहब हैं। 2 माह इस हुकूमत को हो गए लेकिन कारकर्दगी इसकी जिम्मेदारी इमरान खान साहब पर डाल दी गई। कितनी हकीकत है इस बात के अंदर, इसका भी हम एक जायज़ा लेंगे। और आपको लंदन से भी एक खबर आपके लिए मैं प्रोग्राम में शामिल करूंगा। कुछ सहाफ़ी लंदन पहुंचे हैं और उनकी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताने चलें, ये बात पहली दफ़ा पाकिस्तान के मीडिया पर डिस्कस नहीं हुई, इससे पहले भी ये सब कुछ हो चुका है। और जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना फैसला सुना दिया और पाकिस्तान के ताकतवर हल्के कुछ ऐसे निज़ाम की तलाश में थे, चूंकि सियासतदान करप्ट अनासिर मुल्क के अंदर मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। जब आप बाहर से कर्जा लेते हैं तो उस कर्जे का बुनियादी मकसद ये होता है कि वो पाकिस्तान के लिए, मुल्क के लिए उसे इस्तेमाल किया जाए। लेकिन पाकिस्तान की 30 साल तारीख में हमने ये देखा कि सियासतदानों ने उस कर्जे में अपना हिस्सा भी रखा, करप्शन का पैसा। बड़ी बड़ी कंपनीज को इसलिए ठेके दिए जाते कि जनाब हमारा हिस्सा क्या होगा, हमारा शेयर क्या होगा, और फिर मनपसंद कंपनियों के टेंडर्स और फिर कर्जा जो बाहर से आपने लिया उस पर अपना कमीशन लेकर आप साइड पे करते हैं और फिर अपनी जायदादें बनाते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों के केसेस निकलते हैं, सियासी जमातों के ऊपर करप्शन के इल्जाम लगते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बड़ी खामोशी से साइड पर होकर बैठी है, ये चैंपियंस हैं और इन चैंपियंस ने करप्शन के रिकॉर्ड तोड़े हैं। कोई बात उसके ऊपर नहीं करता। मीडिया का पूरा रुझान भी इस वक्त नून लीग के ऊपर है और सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जो है वो नून लीग को उन्होंने हमेशा टारगेट किया। ठीक है, पंजाब जिसके पास होगा वो वफाक में भी हुकूमत बनाएगा, देयर आर ऑब्वियस रीजंस फॉर दैट। और फिर जिस तरह नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हुई पनामा पेपर्स में और जवाब नहीं आता, वो भी कौम के सामने हकीकत मौजूद है। लेकिन ये एक फार्मूला है जिसे हमेशा से इस्तेमाल किया गया और 2018 के अंदर भी इस पर गौर किया गया कि कोई ऐसा निज़ाम हो कि आप इदारे मिलकर मुल्क को आगे लेकर जा सकें और एक कंसिस्टेंसी हो। करप्शन की तलवार जो मुल्क के ऊपर लटकती रहती है, करप्शन की तलवार ना लटके और इस निज़ाम के ज़रिए पाकिस्तान को आगे लेकर जाया जाए, पाकिस्तान की मईशत को बेहतर किया जा सके। हमने 4 साल खान साहब के देखे और इन 4 सालों के अंदर मैं खुद भी क्रिटिक रहा कि मंतकी अंजाम तक केसेस का पहुंचना बहुत ही ज़रूरी था। और फिर हमने ये भी देखा कि केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना हुकूमतों का काम नहीं होता, ये उस मुल्क की अदालतों का काम होता है। निज़ाम ही ऐसा है कि टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर लोगों को रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है और अब अदालत दे जो ज़मानत दी है शहबाज शरीफ की और हमजा शहबाज की, उसमें कहा गया कि जो गवाह थे 60 के 60 गवाह, उन्होंने ये नहीं कहा कि पैसा किसके अकाउंट में गया। तो कुछ ना कुछ टेक्निकल चीज़ें कहीं ना कहीं ऐसी निकाल कर इन लोगों को रिलीफ मिल जाता है। और अब मौजूदा सेटअप के अंदर इंपोर्टेड हुकूमत आती है, इनसे चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही। मुफ्ती इस्माइल साहब अपने 48 लाख अपने घर पे तो खर्च कर सकते हैं, सरकारी घर में जिसमें रह रहे हैं, तो ये एक सियासतदान यही करेंगे इस मुल्क के साथ। बाकी लोगों को ये कहते हैं कि जनाब एक कप जो है वो चाय की प्याली पिएं और एक रोटी खाएं, 4 भाई हैं तो एक एक रोटी खाएं, तो ये वसीयतें कर सकते हैं। आप मुल्क के अंदर करप्शन करें, पैसा बाहर ले जाएं और बाहर की दुनिया में जब पैसा आ जाता है ना तो फिर उसे वापस रिकवर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और जो भी हुकूमत होती है, खान साहब की हुकूमत पे हमने देखा कि मुश्किल हो गया कि उस पैसे को वापस ला सकें और फिर इदारे कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाते हैं, हुकूमतें कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाती हैं और उनका फोकस हट जाता है मुल्क की तरक्की के हवाले से। मुफ्ती इस्माइल साहब के घर 48 लाख रुपए की जो ताज़ीन और आइश तो हुई, लेकिन लोग पेट्रोल की कीमतें जिसमें इजाफा हुआ,
اپنے رکشوں کو آگ لگا رہے ہیں. پاکستان کی عوام خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئی ہے اور مفتیٰ اسماعیل صاحب کی جو ہنسی ہے وہ پاکستان کے نظام کے اوپر وہ ہنستے ہوئے ہمیں دکھائی دی ہے. ویورز، اب ہوگا کیا؟ جو سروے کروایا گیا اور اس پر کام آج سے نہیں ہو رہا، 2017-18 سے یہ کام ہوا، اور اس جو پرپوزلز دی گئی، ان پرپوزلز کے مطابق عام انتخابات کے نتائج جو ہے نا، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 2/3 جو اکثریت مل سکے. اب ہمارا جو ہمیشہ سے یہ سٹانس رہا کہ کوئی بھی 2/3 اکثریت نہیں لینے دے گا، بلکہ سادہ اکثریت بھی نہیں لینے دے گا، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اگر سیاستدان ملک کے ساتھ سنسیئر ہو نا تو پھر حالات ڈیفرنٹ ہوں گے. یہاں پر سیاست میں اس لیے آیا جاتا ہے کہ ایک کرپشن کے ذریعے پیسہ بنایا جا سکے. کوئی اگر 4 کروڑ لگا کر الیکشن میں آئے گا تو پھر اسے 4 کا 8 کرنا ہے. جن لوگوں سے وہ ووٹ لے کر آتا ہے، جن لوگوں کے پیسے انویسٹمنٹ الیکشن کے اندر ہوئی ہوتی ہے، پھر ان کو آپ نے ریلیف بھی دینا ہوتا ہے، ان کے کام بھی کروانے ہوتے ہیں. اور یہ جو ناراضگی کا اظہار کیا جاتا ہے نا کہ جناب ہم سے فلاں منسٹر نہیں ملتا، پرائم منسٹر نہیں ملتا، اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جناب کام نہیں ہو رہے ہوتے، غلط کام نہیں ہو رہے ہوتے، کسی کے ٹھیکے، کسی کی زمین لیگلائز نہیں ہو رہی ہوتی. اور یہی ہمارے نظام کی خوبصورتی سے کہیں یا بھیانک چہرہ کہیں، یہ آپ نے اس کا خود فیصلہ کرنا ہے. اب کیونکہ ممکنہ نتائج نہیں مل پائیں گے، کوئی جماعت پاکستان کے اندر اب کبھی بھی اکثریت کیا سادہ اکثریت بھی نہیں لکھ سکے گی، اور اسی لیے اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے. فیصلہ کرنے سے مراد یہ کہ جو پرپوزل دیا گیا کہ ملک کے اندر ایک ٹیکنوکریٹ کی حکومت قائم کی جائے. ویورز، آپ کو بتاتے چلیں ٹیکنوکریٹ کی حکومت کیا سیٹ اپ ہوگا، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. جنرل راحیل شریف صاحب، چودھری نثار، ثاقب نثار اہم عہدوں پر فائز ہوں گے. یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ جو پرپوزلز دی گئی ہیں وہ جو بیوروکریٹس تھے، جو ٹیکنوکریٹس ہیں، اپنے اپنے شعبے کے ماہر ہیں، ان کو انگیج کیا جائے. بڑی بڑی ذمہ داریاں جو ہیں وہ دی جائیں. راحیل شریف صاحب سعودی عرب میں، آپ کو پتہ ہے کہ کس عہدے پر فائز ہیں، تو وہ کام پاکستان کے اندر بھی آ کر کسی بھی ادارے کے سربراہ اگر انہیں لگا دیا جاتا ہے تو مائٹ بھی وہ بہتر انداز میں کام کر سکیں. کوئی منسٹری یعنی پوری کی پوری وزارت داخلہ اگر ان کے انڈر آ گئی تو پھر حالات جو ہیں وہ رانا ثناء اللہ جیسے نہیں ہوں گے، شاید ڈیفرنٹ ہو جائیں، یہ خیال کیا جا رہا ہے. اچھا، اس سیٹ اپ کے اندر اس کا جو ٹارگٹ ہوگا کہ ایک تو آپ نے معیشت کو سدھارنا ہے، معیشت کو بہتر کرنا ہے، اور معیشت کو بہتر کرنے کے لیے فارمولے تیار کیے گئے ہیں جس میں 50% قرض آپ نے معاف کروانا ہے. لابنگ کی جا رہی ہے جس کے اندر چین ہے، امریکہ ہے، سعودی عرب ہے، ترکی ہے، اور یو ای سمیت جو اہم ممالک ہیں، ان سے مذاکرات بڑے ہائی لیول پہ، ہائی پروفائل لیول پر ہو رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ حال ہی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا جو ٹور تھا، جو دورہ ہے چین کا، وہ اس کی کڑی ہے. لوگوں کو کچھ اور نظر آ رہا ہے، لیکن میں آپ کو یہ جو انفارمیشن دے رہا ہوں وہ پوری کنفرم میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو پرپوزلز دی گئی ہیں ان پرپوزل کا جائزہ کس طرح لیا جا رہا ہے، اور یہ جو مذاکرات کیے جا رہے ہیں، تعلقات ریوائیو کیے جا رہے ہیں، اور امپورٹڈ حکومت کو انگیج کیا ہوا ہے کہ اب یہ اپنا کام کریں اور دیکھیں. مین وائل ایک سیٹ اپ جو ہے وہ تیار ہو جائے گا. اچھا، اب اس میں صدر عارف علوی صاحب، ظاہر سی بات ہے اگر ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آتا ہے تو پھر کس طرح اس کی منظوری لی جائے گی، کس طرح یہ کیا جائے گا، اور کیا قانون اور آئین کے اندر اس کی گنجائش ہے. تو صدر عارف علوی صاحب بھی آن بورڈ ہوں گے اور پریزیڈنٹ صاحب کو بھی اس سیٹ اپ کا حصہ بنایا جائے گا. اچھا، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت ذمہ داریاں کیا ہوں گی، اور اس کا برج کیا جا رہا ہے دوسرے ممالک کے ساتھ. جیسا میں نے کہا کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، قرضے معاف کروائے جائیں گے. 50% قرضے معاف کروانے کے لیے بات چیت جاری ہے، مذاکرات کیے جا رہے ہیں. اسی طرح کس طرح دنیا سے انٹریکٹ کرنا ہے، یہ بھی ماڈیلٹیز جو ہیں اس میں پرپوز کی گئی ہیں. اب سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیاستدان کہاں پہ جائیں گے، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا. یعنی ملک کے اندر اگر جمہوریت نہیں ہوگی، خان صاحب کے جلسے جلوس اور جو نیریٹو چل رہا ہے، مریم نواز روز آ کر خان صاحب کے خلاف ایک محاذرائی کریٹ کرتی ہیں اور جھوٹ بولتی ہیں. میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جھوٹ بولتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی جو مختلف ملکوں کے دورے بلاول زرداری صاحب کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ چین سے بھی ہمارے تعلقات بہتر ہوں، انڈیا سے تجارت کھلنی چاہیے، امریکہ سے تجارت کھلنی چاہیے. تو ان کا کیا ہوگا، یہ کہاں پر جائیں گے؟ اچھا، مکمل جلوس اور جو جلسے ہوں گے اس کے اوپر پابندی ہوگی. کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی 5 سالوں کے لیے، اگر یہ سیٹ اپ 5 سال کے لیے آیا تو کسی قسم کا جلوس اور
पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाज़त नहीं होगी। इंडोर एक्टिविटीज़ आप जो मर्जी करें, बंद कमरों में जितने मर्जी इजलास बुलाएं, पॉलिटिकल फॉर्मेशन करें, लोगों को मोबिलाइज करें, वट एवर यू वांट टू डू, इसकी इजाज़त होगी, लेकिन मुकम्मल तौर पर इस पर पाबंदी लगा दी जाएगी। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे पैदा होता है कि नवाज शरीफ के केस का क्या होगा, शहबाज शरीफ के केसेस का क्या होगा, मरियम के केस का क्या होगा, बाकी केसेस का क्या होगा। देखें, जो केसेस नैब के अंदर हैं वो तो इन्होंने कानून चेंज कर दिया। अब इसको दोबारा रीडू करना, और जो आइंदा हुकूमत बनती है अगर हम ये इस तरह सोचें, उस वक्त उनकी क्या प्रायोरिटीज़ होंगी और वो क्या चाहते हैं, तो ये अब बात जो है वो दूसरी तरफ निकल गई है। लेकिन अगर टेक्नोक्रेट सेटअप आ गया तो फिर नैब में जितने केसेस होंगे वो प्ली बारगेनिंग की सतह के ऊपर चलेंगे, और इलेक्शन कमीशन हो, चाहे नैब हो या कोई और इदारा हो, किसी की गिरफ्तारी नहीं होगी उस वक्त तक जब तक इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं कर ली जाती और प्ली बारगेनिंग की बुनियाद के ऊपर जितने भी सियासतदान हैं इनसे डील किया जाएगा। आपको भी बताते चलें कि मईशत के इस्तेहकाम तक इलेक्शन जो है वो नहीं करवाए जाएंगे। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जब तक पाकिस्तान की मईशत अपने जो दोबारा ट्रैक पर नहीं आ जाती, मुल्क तरक्की नहीं करता, इंडस्ट्री सेट नहीं हो जाती, नौकरियां बहाल नहीं होती, और पैसे की जो डीवैल्यूएशन हुई है उसे वापस ही 150 140 पर अगर आप नहीं लेकर गए तो नए इलेक्शन जो हैं वो मुल्क के अंदर नहीं होंगे। और इस तरह सियासतदानों का, सनतकारों का, ताजरों का और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम के ऊपर फंड्स इकट्ठे किए जाएंगे। इसलिए पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो तैयार हो जाएं, क्योंकि अगर ये प्रपोजल्स जो तैयार की गई हैं, और इस हवाले से मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि लोगों के इंटरव्यूज भी किए गए। हफीज शेख साहब की आपने खबर सुनी होगी, मुल्क में आए, बड़ी हैवी जो सिक्योरिटी थी उसके हिसार में उनको लेकर जाया गया, और फिर शौकत तरीन साहब ने भी कहा कि उस वक्त कौन से लोग मौजूद थे जिन्होंने बाकायदा ये फार्मूला तैयार किया जा रहा है। तो व्यूअर्स, ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जिसके ऊपर बाकायदा काम किया जा रहा है। इस मुल्क के अंदर सिर्फ एक आपको इलेक्शन करवाना पड़ जाए, यानी जो कराची के अंदर हुआ, गोलियां चल गई, आप किस तरह एक बड़ा इलेक्शन करवाने के मुतहम्मिल, यानी तैयारी आपकी किस तरह होगी। क्योंकि याद रखिएगा, ये इलेक्शन आम इलेक्शन नहीं होगा। अगर मुल्क के अंदर इलेक्शन हुए ये खूनी इलेक्शन होगा, और हमने इसकी एक झलक कराची के इंतखाबात के अंदर देख ली है। पंजाब में इससे भी बुरे हालात होंगे, जिसे सियासी जमातें जो हैं, क्योंकि अब हर जमातें जीतने के लिए कुछ ना कुछ करना है, और बाज़ दफ़ा कुछ ऐसे भी करैक्टर्स होते हैं जो एक्टिव हो जाते हैं और फिर ताकत का इस्तेमाल किया जाता है। गुल्लू भट्ट भी एक्टिव होंगे, और इसके साथ साथ राना सनाउल्लाह जैसे किरदार जो हैं वो भी एक्टिव हो जाएंगे। तो ये पाकिस्तान और सियासी निज़ाम इस बात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि जो लोग ये समझते हैं कि सब अच्छा है, अच्छा नहीं है। मईशत का बिल्कुल बेड़ा गर्क हो चुका है, लोग सड़कों पर आने के लिए तैयार हैं, और आप देखेंगे कि अगले कुछ माह के अंदर लोग अपने तौर पर सड़कों पर आएंगे, एहतजाज करेंगे, मुहासरा करेंगे इस इम्पोर्टेड हुकूमत के मिनिस्टर्स का, और उन्हें कोई नहीं रोक सकेगा। क्योंकि फिर मरीम तो ये कह देती है ना कि आपने लोगों जत्थों को बुलाया, फिर ये जत्थे नहीं होंगे, फिर ये आवाम होगी और जो आपका गिरेबान पकड़ेगी। व्यूअर्स, आपको ये बताते चले कि इसके अलावा जिन लोगों के नाम लिए जा रहे हैं, इसमें रिटायर्ड जनरल्स जितने भी हैं उनको शामिल किया जाएगा, रिटायर्ड जजेस को शामिल किया जाएगा, रिटायर्ड सफारतकार, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स और माहिरीन की फहरिस्त जो है वो तैयार कर ली गई है, और अब इस हवाले से इनकी स्क्रूटनी जो है वो जारी है। और आपको ये बताते चलें कि अब ये कामयाब होता है, कब लागू किया जाता है, इस हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं किया गया, लेकिन ये वो फार्मूला है जो मैंने आपके साथ शेयर किया। व्यूअर्स, आपको ये बताते चले कि अब खान साहब के लिए कौन से रास्ते और क्या ऑप्शंस मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर। खान साहब ने पिछले 2 माह के अंदर जितनी सियासत में तेज़ी आई है ना, इससे पहले कभी नहीं आई। हमने ऐसी सियासत में तेज़ी लॉन्ग मार्च के टाइम पर भी नहीं देखी। वकला एक्टिव हुए थे उस वक्त, और तमाम सियासी जमातें जो थी वो भी एक्टिव थी, लेकिन इतनी बड़ी सतह के ऊपर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नहीं हुई। क्योंकि आपको याद रखना चाहिए कि 13 जमातें एक तरफ, 13-14 जमातें एक तरफ हैं, और खान साहब अकेले एक तरफ हैं। और मरीम ने कहा जी कि मैं आज, आप किसी सियासतदान की तकरीर उठाकर देख लें, मरीम को छोड़ें, किसी सियासतदान की तकरीर उठाकर देख लें, महवर मरकज़ जो है वो खान साहब की शख्सियत होती है, खान साहब की तकरीर होती है, खान साहब का अंदाज़ बयान होता है, खान साहब की कही हुई बातें होती हैं, खान साहब की पॉलिसीज़ होती हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हमेशा जो है टारगेट किया जाता है। खान साहब ने बाहर से खिताब किया, और उन्होंने ये कहा कि मैं बहुत जल्दी एक सरप्राइज़ दूंगा। व्यूअर्स, सरप्राइज़ ये होगा कि मुल्क के अंदर इस वक्त महंगाई की एक लहर है,
اور پورے پاکستان کے اندر اب ایک رابطہ مہم کا آغاز کر دیا جائے گا۔ آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سندھ کی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی ہے، کراچی کی جماعت MQM، اس کی ایک بڑی وہاں پر پریزنس تھی، لیکن اس پریزنس کو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکر دی اور بہت ساری سیٹیں جو تھی ان سے چھین لی، یعنی جیت کر چھینی ہے۔ اور پنجاب کے اندر پورے زور کا ایک مقابلہ ہے نون لیگ کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کا، اور پھر پشاور میں ان کی اپنی حکومت ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف اپنی اس پریزنس کو پورے ملک کے اندر باقاعدہ اب ریلائز کروائے گی، باہر نکلے گی، اور اب ملک کے اندر جو اس وقت مہنگائی کی ایک لہر نظر آ رہی ہے، اور ٹارگٹ پاکستان کی امپورٹڈ حکومت ہوگی، اور اب لوگوں کے پاس جو رابطہ مہم کی جائے گی اس بنیاد پر کی جائے گی کہ ملک کے اندر مہنگائی ہے، اور اس مہنگائی کے ذمہ دار یہ چند کردار ہیں جو اس وقت پاکستان کی حکومت میں مسلط ہیں۔ تو مہنگائی کو بنیاد بنا کر خان صاحب اب بڑے شوز جو ہیں وہ کریں گے، اور عوام کے ساتھ رابطہ مہم کا باقاعدہ آغاز کیا گیا ہے، اور کچھ دنوں کے اندر مزید متحرک ہوں گے، لوگوں کو ٹاسک دیے گئے ہیں، اور کس طرح یہ جو مہنگائی کا بیانیہ ہے، امپورٹڈ حکومت کی مہنگائی کا بیانیہ اب لوگوں میں عام جو ہے وہ کیا جائے گا۔ ویورز، آج مریم نواز نے پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے بات کی۔ اصولی طور پہ انہوں نے نہیں کرنی چاہیے، چونکہ پیٹرولیم مصنوعات کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کی گاڑی میں پیٹرول جو ہے وہ کہاں سے ڈلتا ہے پوری قوم جانتی ہے، وہ کس پیسے سے ڈلتا ہے پوری قوم جانتی ہے، کس قسم کا پروٹوکول انہیں دیا جاتا ہے وہ پوری قوم جانتی ہے۔ یہ بات ان لوگوں سے کرنی چاہیے جن کے گھروں پر پیسے خرچ ہو رہے ہیں۔ یہ بات ان 4 کرداروں سے کرنی چاہیے جنہوں نے آج پریس کانفرنس کی۔ قاہرہ، قمر زمان قاہرہ واز سٹنگ دیر، خواجہ آصف صاحب بیٹھے ہوئے تھے، پھر وہ فضل الرحمان صاحب کے برخوردار بیٹھے ہوئے تھے، پھر ایک اور کوئی صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کا تعلق نہیں ہے جس معیشت کو ڈبونے میں ان تمام کردار ان کے سربراہان شامل ہیں، یہ ان کا کام نہیں تھا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس امپورٹڈ حکومت میں بہت سارے سہارے ہوں تو پھر ان سہاروں کو بلایا جاتا ہے اور ساتھ بٹھا کر جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ جناب ہم کیوں صرف میڈیا کے سخت سوالوں کا ہم جواب دیں، آپ کو بھی ہمارے ساتھ بیٹھنا پڑے گا۔ اسی لیے یہ کردار بیٹھے، اور مریم نواز سے بار بار یہ پوچھا گیا کہ پیٹرول کی پرائسز بڑھ گئی، تو انہوں نے بڑی مہارت کے ساتھ یہ جواب دیا کہ اس کا تعلق عمران خان سے ہے۔ اب اگلے 1.5 برس تک، یعنی جب تک یہ حکومت اپنی آئینی مدت پوری نہیں کرتی، جو مجھے تو نہیں نظر آ رہا کہ پوری کرے گی، اور اس سے پہلے شاید ایک نیا سیٹ اپ جو ہے وہ ٹیک اوور کر جائے، اس سیٹ اپ کے آنے سے پہلے اب انہوں نے پورے 1.5 سال یہ راگ الاپنا ہے اور یہ کہنا ہے کہ جناب دیکھیں کہ ہمارے سے نہ پوچھا جائے، ہمارے سے حساب نہ لیا جائے، بلکہ عمران خان سے پوچھیں جس نے جاتے جاتے اکنامک جو مائنز ہیں وہ بچھا کر چلا گیا، اور اب یہ 1.5 سال یہی راگ جو ہیں وہ الاپتے رہیں گے۔ ویورز، جتنی آسانی کے ساتھ ہم یہ سب بات کر رہے ہیں، حالات اتنے آسان نہیں ہیں۔ معیشت کا دیوالیہ نکلنے والا ہے۔ لوگ اپنی جو گھر کی جو ایک چھوٹی سی اکانومی ہوتی ہے نا، جو گھر کا نظام ہوتا ہے، اسے چلانے کے حوالے سے بہت پریشان ہے۔ روٹی پوری کی جائے، بچوں کے مستقبل پر کنسنٹریٹ کیا جائے، اور ویورز حالات اتنے سادہ نہیں ہیں جتنی آسانی سے آپ اور میں بات کر رہے ہیں۔ اگر پاکستان کی معیشت کو سہارا نہ دیا گیا تو خدا نخواستہ ہمارے حالات بھی سری لنکا جیسے ہو جائیں گے، بلکہ اس سے بھی خراب ہو جائیں گے، اور پھر عوام سڑکوں پہ ہوگی، وہ گھیراؤ کرے گی بلاول ہاؤس کا، وہ گھیراؤ کرے گی جاتی عمرہ کا، وہ گھیراؤ کرے گی ہر اس گھر کا جس نے پاکستان کی معیشت کو ڈبونے میں اپنا کردار ادا کیا۔ ویورز، آج مریم نواز نے ایک اور بھی بات کہی ہے، وہ مراسلے کی بات کرتی ہیں۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ یہ سیاسی معاملہ ہے، DGI-SPR کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، مراسلہ سیاسی معاملہ تھا تو عمران خان خود اسے قومی سلامتی کمیٹی میں کیوں لے کر گئے؟ یہ قومی سلامتی کمیٹی کا معاملہ ہے، سیاسی معاملہ نہیں۔ عمران خان نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے پاکستان کی سلامتی اور سیکیورٹی اداروں کو بھی داؤ پر لگایا۔ کم از کم مریم نواز کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے۔ ایک جو انہوں نے مہنگائی اور پیٹرول کی بات کی، یہ مفتہ اسماعیل کا سوال تھا۔ مفتہ اسماعیل کو وہ ڈکٹیٹ بھی سوشل میڈیا کے اوپر کر چکی ہیں کہ میں پوچھوں گی اور آپ ان سے بات کریں، میرا پیغام پہنچائیں۔ آپ کس حیثیت سے پاکستان کی حکومت کے جو عہدیدار ہیں، جو منسٹرز ہیں، انہیں پیغام بھیجتی ہیں، اور اب انہوں نے قومی سلامتی کے اداروں کو بھی جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرنا شروع کر دیا، ان کے حوالے سے کہنا شروع کر دیا کہ کون کیا کرتا ہے، کس کا کیا کردار ہے۔ پیٹرولیم پر آپ کا عبور نہیں، IMF کی جو بات آپ کرتی ہیں اس کا آپ سے لینا دینا کچھ نہیں، اور اب خدارہ پاکستان کی قوم کو گمراہ مت کریں۔ آپ عدالت کے اندر اپنے کیس میں بطور ایک ملزمہ کے آپ وہاں پر حاضری دیتی ہیں، بیل کے اوپر آپ ہیں، لہٰذا اس کیس کی
سنوائی کے بعد آپ گھر جایا کریں، اور یہ جو پاکستان کی عوام کو اپنے بیوقوف بنانے کا ایک سپاٹ ہے ویورز، اسلام آباد ہائی کورٹ، وہاں پر من پسند صحافیوں، ٹوکرا صحافیوں، لفافہ صحافیوں سے سوالات کروائے جاتے ہیں، اور پھر اسی وقت ان کی تعریفی اسناد ان کو دے دی جاتی ہیں کہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا۔ خدا را ہمیں ایسے صحافیوں سے اور ایسی سیاست سے اللہ تعالیٰ دور رکھے۔ اب بات چونکہ صحافیوں کی آ گئی ہے، کچھ لندن سے بھی میں جاتے جاتے خبر آپ کو دے دوں، اور یاد رکھیے گا بیوروکریٹس، یہ جو میں نے خبر آپ کے ساتھ آج جو شیئر کی ہے ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی، یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ ہوگا یا پھر ملک کے اندر الیکشن ہوں گے، ان دونوں آپشنز کے اوپر غور کیا جا رہا ہے۔ ویورز، کچھ ویژولز میرے پاس کسی دوست نے مجھے بھیجے، اور ان ویژولز کے مطابق آسمہ شرازی صاحبہ لندن میں موجود ہیں، اور ایک ویڈیو بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں یہ نواز شریف صاحب کے دفتر کے پاس سے جو روڈ ہے وہاں سے ہوتی ہوئی باہر نکلی ہیں۔ میری اطلاعات کے مطابق ملاقات بھی ہوئی ہے، کوشش اسی مقصد کے لیے وہ لندن آئی تھی، اور یقیناً آسمہ شرازی صاحبہ نون لیگ کے لیے ایک بہت سافٹ کارنر رکھتی ہیں، اور ان کی اور نواز شریف صاحب کی ایک آڈیو بہت زیادہ مشہور بھی ہوئی تھی، اور جس میں وہ سوال کر رہے تھے نواز شریف صاحب کہ کیا ہوا، آپ نے انٹرویو نہیں چلایا؟ تو پھر اس پہ انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو پتہ ہی ہے کہ انٹرویو کیوں رکوا دیا گیا۔ تو آسمہ شرازی از آلویز اے سافٹ کارنر، اور ان کے اوپر متعدد الزامات بھی لگتے رہے، اور یہ اس دن بھی غالباً موجود تھی جب حامد میر صاحب نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کی آرمی کے ٹینکوں کو زنگ لگ چکا، ہماری افواج کو برا بھلا کہنے والے کرداروں کے اندر ساتھ کھڑی تھی۔ تو سوچنے کی ضرورت ہے پاکستان کے اداروں کو بھی، اور آپ نے اگر ایک نیا سیٹ اپ لے کر آنا ہے تو پھر اس حوالے سے بھی کچھ کرنا ہوگا، اور اصلاحات لانے کی ضرورت ہے، ان کرداروں کی پہچان کرنے کی ضرورت ہے۔ ویورز اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔